تقریباً 8-9 سال کی عمر سے میں نے باکسنگ اسٹارٹ کی تھی. جیسے کہ یہی سمجھو کہ جب سے آنکھیں کھولی تب سے باکسنگ ہی دیکھی ہے. بہت زیادہ ایشوز بھی ہوئے کہ نا لڑکی ہے یہ ہے وہ, یہاں تک کہ میری ماما مجھ سے بات نہیں کرتی تھی کہ تم نے کیسی فیلڈ جوائن کی ہے. اچانک مجھے بولا کہ یہاں ککری گراؤنڈ میں فائٹ ہے, لیکن وہاں سے ڈائریکٹ ٹرانسفر ہو گیا کوئٹہ. ہم ڈائریکٹ کوئٹہ چلے گئے. جب میں وہاں سے ناک آؤٹ کر کر آئی تو پھر سب کی آنکھیں کھل گئیں. اور پھر اب ایک دن میں بیٹھتی ہوں نا تو سب بولتے اتنا جنون لے کے آئی ہو, کیوں بیٹھ رہی ہو گھر میں, جاؤ باہر ٹریننگ کرو. یہ میرا نام عالیہ سمرو ہے اور میں لیاری کی سب سے کم عمر باکسر انسٹرکٹر ہوں. ہم کلری گراؤنڈ میں ہی جا رہے تھے میں اور بابا. بابا میرے اچھے, بہت زیادہ ہی اچھے فٹ بالر رہ چکے ہیں, تو انہوں نے اپنے گراؤنڈ میں ہی سوچا کہ میری بیٹی کا اسٹمنے کے لیے میں اس کو لے جاؤں. سو مجھے لے کے جاتے تھے وہاں, اور وہاں میں ٹریننگ بھی کرتی تھی رات کے ٹائم. لیکن پھر ایک بار ایسا بھی ہوا کہ کوئی تھا وہیں کلری گراؤنڈ میں, بیٹھے ہوئے تھے لوگ اور میں رننگ کیے جا رہی تھی, تو ڈائریکٹ مجھے بولتے جا کے نماز پڑھو, چولہا جلانا ہے, ویسے بھی کیا یہ لڑکوں والے کام لے کے رکھے ہوئے ہیں. میں نے صرف خاموشی سے, میں اسی بات کو میں نے اپنے ذہن میں بٹھائی کہ اب مجھے ایک کام ایسا کرنا ہے کہ جس سے یہ لوگ مجھے اس طریقے کی باتیں سنا رہے ہیں, باتیں نہیں, وہ آ کے سر پہ میرے ہاتھ رکھے اور بولے کہ نہیں یہ ہماری بچی ہے. تو میں نے اپنی محنت اتنی برقرار رکھی, نہ میں نے دن دیکھا, نہ میں نے رات دیکھا, نہ میں نے دوپہر دیکھی, نہ شام, نہ کچھ. بس مجھے ایک ہی جذبہ, ایک ہی جنون تھا کہ بس ان کو منہ توڑ جواب دینا ہے اور پاکستان کے لیے کچھ کرنا ہے. جب گرلز باکسنگ اسٹارٹ بھی نہیں ہوئی تھی تبھی میں لڑکوں کے ساتھ ٹریننگ کرتی تھی. بس میرا ایک ہی جذبہ تھا کہ باکسنگ جس ٹائم اسٹارٹ ہوگی تو فرسٹ فائٹ میری ہوگی, اور انشاءاللہ ایسا ہی ہوا. جب گرلز باکسنگ اسٹارٹ ہوئی تو فرسٹ فائٹ میری ہی تھی. عالیہ سمرو جو ہے اس وقت ٹریننگ میں بہت اچھی ہے, جو فائٹ جو کھیلتی ہے, جب تک میں نے اس کو دیکھا ہے ایک دو فائٹ میرے خیال میں آتے ہوئے دیکھا ہے, باقی جتنا بھی ہے عالیہ نے جو اپنے فائٹ جو ہے وہ گولڈ میڈل انہوں نے حاصل کیا. نیشنل گیم تو کھیل چکی ہے, نیشنل گولڈ میڈل اور رہ چکی ہے, اب انٹرنیشنل جانے کے لیے ان کی جو ہے ذرا مجھے بہت خواہش ہے, اور انشاءاللہ اللہ چاہے گا تو یہ ضرور جو ہے انٹرنیشنل بیرونی ملک میں جا کر پاکستان کا پرچم جو انشاءاللہ ضرور بلند کرے. جو غریب گھرانے سے بلانگ رکھتا ہے نا تو اس کو بہت ہی کم ایسے ہوتے ہیں جو پروموٹ کرتے ہیں. اور پہلی بات تو یہ ہے کہ ہر کوئی آتا ہے فوٹو سیشن لے کے چلا جاتا ہے, اور فوٹو سیشن سے کچھ نہیں ہوتا. اس وقت ہم جس چھت پر بیٹھے ہوئے ہیں یہاں, مطلب کہ ٹریننگ کرنا بھی ایک خطرہ ہے, گھر والوں کے لیے بھی خطرہ ہے, اور میں یہ ڈر ڈر کے میں ٹریننگ کرتی ہوں کیونکہ کہیں چھت ہماری اتنی کمزور ہے کہ کہیں چھت گر نہ جائے, کہیں کسی کو کچھ ہو نہ جائے. جس گھر میں ہم رہ رہے ہیں نا وہ گھر مطلب خطرے کا باعث ہے, مطلب ایک حساب سے, اس دور کے حساب سے, کیونکہ ہم بیٹھنے جیسے نہیں ہوتے, بارش آتی ہے, پانی وغیرہ وغیرہ, اور میرے بابا لیبر ہیں, وہ کما کر آتے تو ہم کھاتے ہیں اور نہیں کما کر آتے تو ہم بیٹھے رہتے ہیں. تو اگر میری جاب ہو جائے یا گورنمنٹ کوئی ایسا کر دے کہ ہم اچھے فیسلٹیز بنا دے کہ میں اچھی باکسرز بھی بن سکوں اور آگے ٹریننگ بھی برقرار رکھ سکوں. جیسے کہ بوائز کو جو ہے چانس ملتا ہے, نوکریاں ملتی ہیں, یعنی کہ ڈپارٹمنٹ آرمی ہو گیا یا پاکستان نیوی ہو گیا یا ایئر فورس ہو گیا یا وابڈا ہو گیا یا کوئی بھی اور ادارے ہیں, ان کو نوکریاں ملتا ہے بوائز کو. تو اسی طرح میں نے گرلس کو بھی جو ہے اگر نوکری ملے تو ان کا شوق جو ہے وہ زیادہ بڑھ جائے گا اور زیادہ آگے بھی بڑھ جائیں گے. ڈاکٹر کے پاس جانے سے پہلے بھی 10 بار سوچتے کہ اگر ہم ڈاکٹر کے پاس چل جائیں گے تو ہم کھائیں گے کیا, یا پھر کبھی سر لے کے جاتے ہیں یا پھر ایڈجسٹ کرنا پڑتا ہے پین کلرز لے کے, اور یا پھر سر کچھ کر دیتے ہیں, یا پھر کچھ نہ کچھ ایسا ہو ہی جاتا ہے. ریکوائرمنٹ تو بہت زیادہ ہی ہیں لیکن وسائل میرے پاس نہیں ہیں, اور مجھے اگر وسائل فراہم کیے جائیں اور تو میں انشاءاللہ پاکستان کے لیے بھی گولڈ لوں گی اور فخر پاکستان بھی بنوں گی.